وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. جناب صدر محترم، معزز علماء کرام، دور اور پاس سے تشریف لائے محترم سامعین، نوجوان ساتھیوں اور پیارے بچوں، آج جس موضوع کی وضاحت آپ کے سامنے کرنا چاہتا ہوں، موضوع ہے جنگ آزادی میں مسلمانوں کا کردار. پھر سے سن لیجئے، جنگ آزادی میں مسلمانوں کا کردار. ہمارے ملک کے اندر جب اگست کا مہینہ آتا ہے اور جنوری کا مہینہ آتا ہے تو دیش کی آزادی کا جشن منایا جاتا ہے، اور دیش کی خاطر جو لوگ لڑے، شہید ہوئے، قربان ہوئے، ان کی قربانیوں کو یاد کیا جاتا ہے. ہمارے اتنے سارے یہاں پر نوجوان ساتھی بیٹھے ہیں، بچے بیٹھے ہیں، ان میں سے میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ کتنے لوگ ایسے ہیں جو یہ بتا سکیں کہ جو آزادی کی جنگ ہوئی اور انگریزوں کی غلامی سے نجات ملی، اس میں کتنے مسلمان ایسے تھے جنہوں نے حصہ لیا؟ 98% مجھے امید ہے کہ آپ شاید کسی 5 مسلمانوں کا نام بتا دیں. ہمارے غیر مسلم بھائیوں کے نام آپ کو یاد ہوں گے، بچوں کو بھی، جوانوں کو بھی، بوڑھوں کو بھی، لیکن ہمیں خود یہ نہیں پتا
کہ ہم نے دیش کی آزادی کی خاطر کتنی قربانیاں دی ہیں، کتنے لوگ شہید کیے گئے۔ آج اس موضوع کو اٹھانے کا مقصد میرا یہ ہے کہ غیروں کو نہیں معلوم وہ ایک الگ بات ہے، لیکن کم سے کم ہمیں تو معلوم ہونا چاہیے کہ ہم نے اس دیش کی خاطر کیا کیا کیا۔ اور مہینہ بھی وہی چل رہا ہے، لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو آزادی 15 اگست 1947 کو مجھے ملی ہے، ہمیں ملی ہے، یہ کچھ دن لڑائی چلی اور آزادی مل گئی، کچھ لوگوں کی جانیں گئیں اور دیش آزاد ہو گیا۔ ایسا نہیں، اس دیش کو انگریزوں کی غلامی سے آزاد کرانے کے لیے 200 سال تک لوگوں کو لڑائی لڑنا پڑی۔ میں جو بھی باتیں بتا رہا ہوں اس کو ذرا غور سے سنیے گا، یہ بہت کام آئیں گی آپ لوگوں کے۔ عام طور پہ اس طریقے کے ٹاپکس پر اور موضوع پر بات ہوتی نہیں ہے، لیکن چونکہ ہمارا بھی بہت بڑا یوگدان ہے آزادی کی خاطر دیش کے لیے، تو ہمیں حق ہے بتانے کا، اور خاص طور سے نئی نسل کو جن کو معلوم نہیں اور بتایا بھی نہیں جاتا۔ تقریباً 200 سال تک، اور ایک بات بتاؤں آپ کو، اس ملک کو انگریزوں نے مسلمانوں سے چھینا تھا، مسلمانوں سے چھینا تھا، تو انگریزوں نے سب سے زیادہ پھر مسلمانوں ہی کو پریشان کیا، مسلمانوں ہی کو ستایا، مسلمانوں ہی کو پریشان کیا، کیونکہ ملک ہی انہوں نے مسلمانوں سے چھینا تھا۔ اب یہ ہم نے اس دیش کی خاطر کتنی قربانیاں دی ہیں، اس کی میں چند مثالیں آپ کے سامنے پیش کروں گا، لیکن اس سے پہلے تھوڑا سا بیک گراؤنڈ جان لیتے ہیں آزادی کی لڑائی کے تعلق سے، تو اس سے بات سمجھنے میں آپ لوگوں کو آسانی ہو جائے گی۔ بالکل شروع سے ہی شروع کرتے ہیں تاکہ ایک ایک پوائنٹ آپ کے دماغ میں آتا رہے۔ انگلینڈ، جس نے ہمارے اس ملک پر حملہ کیا، غلام بنایا، یہ پہلے کاروبار کیا کرتا تھا ہالینڈ سے۔ دونوں دیشوں کے بیچ میں تعلقات خراب ہو گئے، ہالینڈ نے انگلینڈ والوں سے یہ کہہ دیا کہ آپ ہمارے یہاں مال نہیں بیچ سکتے۔ اب انگلینڈ کو ایک نئی منڈی چاہیے تھی اپنا مال بیچنے کے لیے، بات سمجھ میں آ رہی، ایک نئی منڈی، وہاں سے تو بند۔ انگلینڈ سے کچھ لوگ آئے ہندوستان کاروبار کی تلاش میں، اس وقت ہندوستان کے اندر جہانگیر کی حکومت تھی، مغلیہ بادشاہ جہانگیر، انہوں نے آ کے کہا کہ ہم لوگ انگلینڈ سے آئے ہیں، اپنا کچھ سامان یہاں بیچنا چاہتے ہیں، آپ کی اجازت ہو تو ہم یہاں کاروبار کر لیں۔ بادشاہ نے اجازت دے دی کہ تم ہمارے ملک میں کاروبار کر سکتے ہو، تمہیں کوئی پریشانی نہیں۔ سن 1601 میں پہلا پانی کا جہاز بھر کر انگلینڈ والے سامان لے کر آئے ہندوستان میں بیچنے کے لیے، اور ان کا پہلا جہاز گجرات میں جو سورت ہے نا وہاں پر آیا، وہاں سامان اتارا انہوں نے 1601 میں۔ اور 1601 سے جب کاروبار کرنا شروع کیا تو جب 1612 آئی تو سورت کے اندر انہوں نے اپنے سامان کو رکھنے کے لیے اور صحیح سے حفاظت کے لیے ایک کمپنی بنائی، ایک عمارت بنائی، اور اس عمارت کا نام رکھا ایسٹ انڈیا کمپنی۔ سمجھ میں آ رہا ہے، ایسٹ انڈیا کمپنی۔ اب جب ان کا کاروبار بڑھتا گیا تو گجرات سے لگا ہوا بمبئی ہے، مہاراشٹر، پھر یہ گجرات سے نکل کے بمبئی گئے اپنا سامان بیچا، اور 1662 میں
پورا گجرات اور پورا ممبئی ان کا مال سپلائی ہونے لگا. اس کے بعد 1662 سے پھر انہوں نے محنت کی تو 1700 میں پورے بنگال پہ ان کا قبضہ ہو گیا. مطلب مال بیچنے لگے. قبضہ ابھی ہم ہی لوگوں کا ہے, مال بیچ رہے ہیں, بات سمجھدار ہے. 1700 میں تو ان کو کتنی سال ہو گئے ہندوستان میں آئے ہوئے؟ 1601 میں آئے تھے, 1700 سال تقریباً ہو گئے پورے ہندوستان پہ اپنا مال بیچ رہے ہیں. ان لوگوں نے دیکھا راجستھان میں راجپوتوں کی حکومت, دلی میں مغلوں کی حکومت, مہاراشٹر میں مراٹھوں کی حکومت, پنجاب میں پنجابیوں کی حکومت, سکھوں کی حکومت, پورا ہندوستان راجوں مہاراجوں رجواڑوں مغلوں بادشاہوں شہزادوں ان میں بٹا ہوا ہے, اور یہ سب آپس میں ایک دوسرے سے لڑتے بھی رہتے ہیں. کبھی راجستھان والے کہیں حملہ کر دے رہے ہیں, کبھی مہاراشٹر والے کسی پہ حملہ کر دے رہے ہیں, کبھی گجرات والے ادھر آ رہے ہیں, یہ سب چل رہا ہے. تو یہ کیا کرنے لگے, ایک دوسرے کو اکسانے لگے, لڑانے لگے, وہ ہے نا پھوٹ کرو پھوٹ ڈالو راج کرو والا, وہ اکسانے لگے ایک دوسرے کو. کبھی پنجابیوں کی مدد کر دی, جاؤ مارو ان کو, کبھی راجپوتوں کی مدد کر دی کہ جاؤ تم ان سے لڑو جا کر. ایسے ایک دوسرے کو چڑھا چڑھا کے لاتے اور لڑواتے رہتے, لیکن خود حملہ نہیں کرتے, خود حملہ نہیں کرتے. ابھی خود بنیے اور ویپاری بنے ہوئے ہیں لیکن لڑوا رہے ہیں, کمزور کر رہے ہیں. 100 سال تک انہوں نے یہی کیا. 1707 میں جب بادشاہ اورنگزیب کی وفات ہو گئی, بات سمجھ میں آ رہی, 1707 میں جب بادشاہ اورنگزیب بادشاہ کی وفات ہو گئی, اب انہوں نے انگلینڈ سے جن جہازوں پہ مارکیٹ کا سامان سپلائی کرتے تھے, کھانے پینے کا سامان وہاں سے لے کر آتے تھے, اب ان جہازوں پہ ان لوگوں نے ہتھیار لانا شروع کر دیا. اورنگزیب کے مرنے کے بعد, اور وہ ایسٹ انڈیا کمپنی جو انہوں نے گجرات کے اندر پھر ادھر کلکتہ کے اندر اور پھر ادھر بمبئی کے اندر قائم کر لی تھی الگ الگ عمارتیں, اس میں لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ اپنا سامان بیچنے کے لیے لا رہے ہیں, لیکن حقیقت میں یہ وہاں سے ہتھیار سپلائی کر کے جمع کرتے ہیں. اور ان لوگوں نے جب پوری تیاری کر لی انگریزوں نے, تو پہلا حملہ ان لوگوں نے کلکتہ میں کیا, بنگال پہ کیا. بنگال پہ اس ٹائم بنگال پہ نواب سراج الدولہ کے نانا کی حکومت تھی. نواب سراج الدولہ کا نام پڑا ہوگا یا سنا ہوگا. 1754 کے اندر انگریزوں نے پہلی جنگ ہندوستان کے اندر ہندوستان کو حاصل کرنے کے لیے, بنگال کو حاصل کرنے کے لیے لڑی. کس سے لڑی؟ نواب سراج الدولہ کے نانا سے 1754 میں. لیکن نواب سراج الدولہ کے نانا نے ہرا دیا انگریزوں کو اور وہ کچھ نہیں کر پائے. ان لوگوں نے پھر محنت کی اور وہاں سے فوجی بلائے, سپاہی بلائے, جو بزنس مین اور تاجر کے روپ میں آتے تھے اور سامان کے روپ میں ہتھیار یہ لوگ لے کے آتے تھے. اور 3 سال کے بعد 1754 سے 1757 میں انہوں نے دوسرا حملہ کیا انگریزوں نے بنگال کے اوپر. اس وقت بنگال میں نواب سراج الدولہ کی حکومت تھی. اور 1757 میں پلاسی کی جنگ ہوئی, پڑا ہوگا نا یہ کتابوں میں, پلاسی کی جنگ مشہور ہے 1757 میں نواب سراج الدولہ. نواب سراج الدولہ کا ایک وزیر تھا میر جعفر, اس نے غداری کی, وہ انگریزوں کے ساتھ مل گیا اور نواب سراج الدولہ ہار گئے وہ جنگ. اور اس طریقے سے انگریزوں نے پورے بنگال پر قبضہ کر لیا, نواب سراج الدولہ کو مار دیا گیا 1757 میں. اب جب انہوں نے جب وہ مار دیا تو تاریخ کی کتابیں پڑھ کر دیکھو, پھر انہوں نے جو کلکتہ اور بنگال کے اندر جو لوٹ مار مچائی ہے, قتل و غارت گری مچائی ہے, تو صرف بنگال کے اندر 200,000 علماء کو شہید کر دیا. اب آپ یہ سوچو کہ 200,000 علماء کو جب شہید کیا تو عوام کو کتنا مارا ہوگا. میں یہ صرف اس لیے بتا رہا ہوں کہ آپ لوگوں کو پتا چلے کہ اس دیش کی خاطر مسلمانوں نے کیا کیا. بتانے کا میرا مقصد ہی صرف یہ ہے, آپ کو معلوم ہونا چاہیے.
دو لاکھ علماء کو شہید کر دیا، سات پانی کے جہاز سونے سے بھر کر کلکتہ سے لندن بھیجے، اور جب ان جہازوں سے سونا اتارا گیا تو وہاں کے لوگوں نے، وہاں کے منتریوں اور وہاں کے راجہ اور وہاں کی ملکہ اور لوگوں نے پوچھا کیا پورا ہندوستان لوٹ لائے؟ تو کہنے لگے نہیں نہیں، پورا ہندوستان لوٹ کر نہیں لائے، یہ تو صرف ایک شہر لوٹا ہے، ہمارے ملک کو سونے کی چڑیا ایسے ہی نہیں کہا جاتا تھا، یہ تھی سونے کی چڑیا۔ تو اس طریقے سے پہلا حملہ انہوں نے بنگال پہ کیا، اور سب سے پہلے بنگال پہ قبضہ کیا۔ اس کے بعد ابھی یہاں کے راجہ آپس میں ہی لڑ رہے ہیں، انہیں کوئی ہوش نہیں ہے کہ دوسرا بھی ہمارے اوپر حملہ کرنا چاہ رہا ہے، دوسرا بھی ہمارے اوپر حملہ کر رہا ہے۔ موبائل بند کر کے بیٹھے بھائی، یہ ڈیفیکلٹ ٹاپک ہے، اس میں سنے تاریخیں سب چلتی ہیں، دماغ سے کچھ بھی اڑ جائے گا تو کچھ الٹا سیدھا ادھر سے ادھر تاریخیں ہو جائیں گی۔ ان انگریزوں کے خطرے کو سب سے پہلے نواب سراج الدولہ نے روکنے کی کوشش کی، جو شہید کر دیے گئے۔ دوسرے نمبر پر ان انگریزوں کے کو روکنے کی جو کوشش کی کہ ہندوستان پر ان کا قبضہ نہ ہو جائے، وہ میسور کا سلطان فتح علی خان عرف ٹیپو سلطان۔ اب اس نے کوشش کی، دیکھیے نواب سراج الدولہ بھی مسلمان ہے نا، اور ٹیپو سلطان وہ بھی مسلمان ہیں، انگریزوں کا قبضہ نہ ہو جائے تو کون لڑ رہا ہے انگریزوں سے؟ مسلمان لڑ رہے ہیں۔ ابھی دوسروں کو تو ہوا بھی نہیں لگ رہی، ابھی تو ان کو یہ بھی نہیں پتا کہ ہمیں کیا کرنا ہے۔ اب دیکھیں ٹیپو سلطان سے چار جنگیں ہوئیں، 1782 میں، 83 میں، 84 میں، ہر سال ایک جنگ انگریزوں کے ساتھ۔ 1792 میں چوتھی جنگ ہوئی جس میں ٹیپو سلطان کے دو لڑکوں کو انگریز پکڑ کے لے گئے اور اس کے بعد ان کے گلے ولے کاٹ دیے، مار ڈالا۔ اور پھر پانچویں جنگ سرنگا پٹنم نام کی ایک جگہ پر ہوئی 1799 میں، جس میں ٹیپو سلطان کا جو وزیر تھا میر صادق، اس نے غداری کی، انگریزوں کے ساتھ میں مل گیا، اور اس کے بعد میں ٹیپو سلطان کو اس جنگ کے اندر شہید کر دیا گیا۔ اور جب ٹیپو سلطان کو پکڑا جا رہا تھا تو کہا کہ آپ اپنے آپ کو ہمارے حوالے کر دو، ہم تمہیں ماریں گے نہیں، زندہ رکھیں گے، پریشان نہیں کریں گے۔ تو اس وقت ٹیپو سلطان نے ایک تاریخی جملہ کہا تھا جو آج بھی بڑا مشہور ہے، کہ گیدڑ کی 100 سال کی زندگی سے شیر کی ایک دن کی زندگی بہتر ہے۔ اور انہوں نے اپنے آپ کو ان انگریزوں کے حوالے نہیں کیا، بلکہ انگریزوں سے لڑے اور شہید کر دیے گئے۔ جب ٹیپو سلطان شہید کر دیے گئے تو ان لوگوں کا جو جنرل تھا، جنرل ہارس، وہ آیا اور ٹیپو سلطان کی لاش کے پاس میں کھڑے ہو کے، جانتے ہو اس نے کیا کہا تھا؟ اس نے کہا تھا کہ آج سے ہندوستان ہمارا ہے۔ تو دوسری جنگ انگریزوں سے کس نے لڑی؟ ٹیپو سلطان نے، یہ بھی مسلمان۔ کب لڑی؟ 1799۔ 4 سال گزرے تھے، 1803 آ گئی۔ اب انگریزوں نے 1803 میں دہلی کے اوپر حملہ کیا اور دہلی پہ قبضہ کر لیا۔ اس ٹائم دہلی کے بادشاہ تھے بہادر شاہ ظفر، دہلی پہ قبضہ کر لیا۔ بہادر شاہ ظفر نے ہتھیار ڈال دیے، ہم آپ سے نہیں لڑ سکتے، آپ قبضہ کرنا چاہتے ہیں قبضہ کر لیجئے۔ تو انگریزوں نے کہا کہ تم لڑنا نہیں چاہتے تو ایک کام یہ کرو، بادشاہ تم ہی بنے رہو لیکن آرڈر میرے چلیں گے، بادشاہ تم ہوگے لیکن آرڈر ہمارے چلیں گے، ہم جیسا کہیں گے تمہیں ویسا کرنا پڑے گا۔ وہ لوگوں کا آپس میں ہو گیا کہ ٹھیک ہے۔ 1803 میں دلی کے اندر انگریز گھس گئے، اور اس کے بعد میں انہوں نے جو وہاں پہ قتل و غارت گری کی، لوگوں کو پریشان کرنا شروع کیا، مارا، پیٹا، لوٹا، اور دنیا بھر کی تمام چیزیں جب انہوں نے دلی کے اندر شروع کی، تو 1803 کے اندر شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ کے بیٹے شاہ عبد العزیز محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ نے ایک فتویٰ جاری کیا کہ ان انگریزوں کے خلاف جہاد کرنا ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے۔ دیکھیے ٹوٹل سارا کام مسلمان ہی کر رہے ہیں ابھی انگریزوں کے خلاف،
1803 میں فتویٰ جاری کیا گیا کہ ان کے خلاف، اور 1824 تک شاہ عبد العزیز محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ اور ان کے جتنے بھی ساتھی تھے سب کے سب انگریزوں سے، انگریزوں کو بھگانے کے لیے، اس دیش سے نکالنے کے لیے انگریزوں سے لڑتے رہے، یہاں تک کہ 1824 میں شاہ عبد العزیز محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ کا انتقال ہو گیا. جب ان کا انتقال ہوا تو ان کے دو شاگرد تھے جن کا نام سید احمد شہید اور تھا اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ تھا، ان دونوں نے پھر اس مورچے کو اٹھایا اور انگریزوں کے خلاف لڑے، یہاں تک کہ یہ دونوں بھی اپنی پوری ٹیم کے ساتھ پنجاب کے بالا کوٹ میں شہید کر دیے گئے، جس کو تحریک شہیدین کے نام سے یاد کیا جاتا ہے. اب یہ بھی ختم ہو گئے. جب تو ان کے جو شاگرد تھے، ہندوستان کے اندر بڑا مشہور شہر ہے پٹنہ، پہلے اس کا نام پٹنہ نہیں تھا، پہلے اس کا نام عظیم آباد تھا، اور اس عظیم آباد کے اندر ایک محلہ تھا جس کا نام تھا صادق پور. وہاں کے رہنے والے دو مولانا تھے، مولانا ولایت علی اور مولانا عنایت علی. پھر اس تحریک کو، انگریزوں سے لڑنا اور انگریزوں کو بھگانا، اس تحریک کو وہاں کے دو عالموں نے لے لیا اور پھر وہ پورے ہندوستان میں گھومے کہ ان کو بھگاؤ یہاں سے ورنہ یہ پورے ملک پہ قبضہ کر لیں گے. پورے ملک کے اندر گھومے، پورے ملک کے اندر انہوں نے جو ہے ادھر سے ادھر جا کے بتایا لوگوں کو. تاریخوں میں لکھا ہوا ہے اس کا اثر یہ ہوا کہ جو امام تھے انہوں نے مصلی چھوڑ دی، جو استاد تھے انہوں نے درس چھوڑ دیا، جو امیر تھے انہوں نے کوٹھیاں چھوڑ دی، جو غریب تھے انہوں نے مزدوریاں چھوڑ دی. ایک ہی جنون سوار ہے، انگریزوں کو اس ملک سے نکالو. جب انگریزوں کو پتہ چلا کہ ساری جگہ کی تحریکیں تو دب گئی ہیں لیکن صادق پور میں کچھ ہمارے خلاف ہو رہا ہے، تو ان لوگوں نے اپنی پوری توجہ انگریزوں نے صادق پور کی طرف لگا دی اور پتہ کیا کہ یہ جو تحریک اٹھی ہے اس کا صدر کون ہے، اس کا امیر کون ہے. جو بھی امیر بنایا جاتا اس کو کالے پانی کی سزا دے دی جاتی، وہ انگریزوں کے خلاف کچھ کرے یا نہ کرے لیکن اگر وہ ان کا امیر بنا تو اس کو کالے پانی کی سزا. یہ سلسلہ چلتا رہا یہاں تک کہ صادق پور کے مولانا یحییٰ علی اور مولانا جعفر تھانیسری رحمت اللہ علیہ کو بھی گرفتار کر لیا گیا. امبالہ کورٹ کے اندر مقدمہ چلا، جج نے اعلان کر دیا، انگریز جج ہے، جج نے اعلان کر دیا کہ تم ہمارے خلاف لوگوں کو برگلاتے ہو، ہمارے خلاف ایک تحریک چھیڑے ہوئے ہو اور ہم انگریزوں کو اس ملک سے نکالنا چاہتے ہو، اس لیے تم دونوں کو پھانسی کی سزا دی جاتی ہے. تاریخ میں لکھا ہوا ہے کہ جیسے ہی پھانسی کی سزا ان دونوں کو سنائی گئی چہرہ خوشی سے چمک اٹھا. انگریز جج نے دیکھا، کہا کہ ارے میں تمہیں پھانسی کی سزا سنا رہا ہوں تم ہنس رہے ہو، میں تمہیں پھانسی کی سزا سنا رہا ہوں تم مسکرا رہے ہو. تو کہنے لگے کہ دیش کی خاطر شہید ہونا ہے تو کیا جانے، تو کیا جانے، تجھے کیا پتا کہ دیش کی خاطر شہید ہونا کس کو کہتے ہیں، ہم تو خوش نصیب ہیں جو اس دیش کی خاطر شہید ہونے کا موقع مل رہا ہے. انگریز جج تھا، اس نے جب یہ دیکھا کہ شہید ہونے کی سزا، پھانسی کی سزا ان دونوں کو دی جا رہی ہے، یہ لوگ ہنس رہے ہیں، فوراً کہنے لگا کہ ان لوگوں کی سزا کو چینج کر دیا جائے، بدل دیا جائے اور ان کو ایسی سزا دی جائے کہ روزانہ یہ اپنی موت کو یاد کریں، اور لیکن ان کو موت نہ آئے، ان دونوں کو اٹھا کے انڈمان نکوبار کے اندر کالے پانی کی سزا کے لیے بھیج دو. سزا چینج ہو گئی، ہاتھوں میں ہتھکڑی ہیں، پیروں میں بیڑیاں ہیں، لوہے کے کپڑے پہنے ہوئے ہیں، کالے پانی کی سزا کے لیے انڈمان نکوبار بھیج دیا گیا. وہاں پہنچے مولانا یحییٰ علی صادق پوری اور مولانا جعفر تھانیسری، ان کی کتاب ہے مولانا جعفر تھانیسری رحمۃ اللہ علیہ کی، کالا پانی اٹھا کے دیکھو اس میں لکھا ہے سب. وہ بیان کرتے ہیں کہ جب کالے پانی یعنی وہاں اس جیل کے اندر میں بھیجا گیا، ہم لوگ وہاں پہنچے، ہاتھوں میں ہتھکڑیاں لگی ہوئی ہیں، پیروں میں بیڑیاں ہیں، پورا لوہے کا سوٹ میں ہمارے اوپر ہے، زنجیریں ہی زنجیریں ہیں، ہمیں ایک ایسے لوہے کے پنجڑے کے اندر بند کیا گیا جس لوہے کے پنجڑے کے اندر بیٹھنے کی بھی جگہ نہیں تھی. جو بیٹھنے کی جگہ ہوتی ہے وہاں پر لوہے کے ایسے آنکڑے نکلے ہوئے تھے
अगर बैठे तो वो चुप जाएं। जाफर सानी श्री रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि बैठना तो बहुत दूर की बात है, हम तो अपना पैर सीधा रख भी नहीं सकते थे, इतने करीब करीब के पैर को टेढ़ा करके रखना पड़ता था। पूरे दिन दोनों को ये सजा दी जाती थी कि खड़े रहो, बैठ नहीं सकते। और जब रात का वक्त होता तो उस लोहे के पिंजड़े से निकाल कर एक कोठरी के अंदर दोनों को बंद कर दिया जाता था। जाफर साने श्री रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताब के अंदर लिखा है, फिर वो अंग्रेज आते थे कोड़े को लेकर और रात पर हम दोनों की पिटाई किया करते थे। 24 घंटे में एक मरतबा खाना मिलता था और खाने में जो रोटी आती थी उसमें 70% मिट्टी मिली हुआ करती थी, आटे में मिट्टी मिली, 70% रोटी के अंदर मिट्टी मिली हुई होती थी। और जो सब्जी हमारे लिए खाने को आती थी उस सब्जी के अंदर मसाले की जगह पर लकड़ी का जो महीन बुरादा होता है वो मिला दिया जाता था। यही खाना पड़ता था 24 घंटे में, एक बार मिलता था और ऐसा खाना मिलता था। और फिर वो कोड़ा लेकर आते, हमारी मार लगाते, हमारी पीठ पर कोड़े बरसते, हम मार खाते जाते और साथ में ये भी कहते जाते, तुझे जितना मारना है तू मुझे मार ले, हम तो बिलाल हबशी के वारिस हैं, हम तो बिलाल हबशी के मानने वाले हैं, तू मेरे जिस्म खाल को खींच सकता है लेकिन मेरे रात मेरे दिल से आजादी का ख्याल नहीं छीन सकता। ये मार लग रही, दिन में लोहे के पिंजड़े में बंद और रात में कोठरी के अंदर बंद कर दिया जाता। यहया अली सादिक पूरी रहमतुल्लाह अलैह जब रात में मौका मिलता तो पांचों वक्त की नमाजें रात में कोठरी के अंदर पढ़ते। जब मौका मिलता नमाज पढ़ने का तो पांचों वक्त की नमाजें कोठरी के अंदर पढ़ते। और लिखने वालों ने लिखा है अपनी किताबों के अंदर, जब वो नमाज अपनी कोठरी के अंदर पढ़ा करते थे तो कोठरी के अंदर एक अजीब सा नूर, एक अजीब सी रोशनी फैल जाया करती थी जिसको देखकर कई गैर मुस्लिम मुसलमान हो गए। ये सजाएं दी जाती थी मुसलमानों को, मुसलमानों ने भी इस देश की खातिर बहुत परेशानियां उठाई। एक दिन कुछ अंग्रेज जनरल और कर्नल और दूसरे बड़े बड़े अफसर उस जेल का मुआयना करने के लिए आए। जाफर थाने श्री रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि जब वो दोनों हम दोनों के पास से गुजरे, हमारे बारे में भी उसको बताया गया कि ये दोनों वो हैं जो फला जगह पकड़े गए थे और अम्बाला कोर्ट के अंदर इनको फांसी की सजा दी गई थी और उसके बाद काले पानी की सजा में इनकी सजा को बदल दिया गया था। जाफर दानिश्री कहते हैं वो अंग्रेजों ने आपस में कुछ मशवरा किया और मशवरा करने के बाद कहने लगे कि इन दोनों की दाढ़ियों को काट दिया जाए, दोनों की दाढ़ियों को साफ कर दिया जाए। याया अली सादिक पूरी रहमतुल्लाह अलैह और जाफर थानेसरी रहमतुल्लाह अलैह ने जब ये सुना तो दोनों दहाड़े मार मार के चीखे मार मार के रोने लगे। अंग्रेज अफसर कहने लगा कि अजीब किस्म के तुम लोग हो, जब तुम्हें फांसी की सजा दी गई थी तो तुम दोनों हंस रहे थे और जब सिर्फ दाढ़ी मुंडाने की बात की जा रही है, दाढ़ी साफ करने की बात की जा रही है तो तुम दोनों रो रहे हो। जवाब दिया कि हम रो इसलिए रहे हैं कि हमसे पहले मेरी दाढ़ी देश की खातिर शहीद हो जा रही है, कुर्बान हो जा रही है, मुझे रोना तो सिर्फ इस वजह से आ रहा है। यहया अली सादिक पूरी रहमतुल्लाह अलैह उसी अंडमान निकोबार के अंदर काले पानी के अंदर इंतकाल कर जाते हैं, मर जाते हैं, शहीद हो जाते हैं। और 19 साल के बाद जाफर थानेसरी रहमतुल्लाह अलैह को वहां से आजाद किया जाता है, छोड़ा जाता है। जवानी में गए, बुढ़ापे में भेजा अंग्रेजों ने। बहुत जुल्म किए मुसलमानों के ऊपर और बहुत मुसलमानों ने कुर्बानियां दी इस देश की खातिर। ईद के दिन जब लोग ईदगाह जाने की तैयारी कर रहे थे सादिकपुर के अंदर उसी पटना की सरजमीन में, अंग्रेजों ने उनकी बस्ती के ऊपर हमला किया बुलडोजरों को लेकर।
پورے مکانوں کو توڑ دیا، سامان کو ضبط کر لیا، اور عید کے دن بیوی بچے اور وہ تمام لوگ، سارے کے سارے عورتیں بچے اور تمام کے تمام لوگوں کو وہاں سے نکال دیا گیا۔ وہاں کے لوگوں نے انگریزوں سے کہا کہ اگر تم میری زمین لینا چاہتے ہو تو لے لو، ہمارے مکانوں پہ قبضہ کرنا چاہتے ہو تو مکانوں پہ قبضہ کر لو، لیکن کم سے کم ہمارا سامان تو ہمیں دے دو، ہم دوسری جگہ پہ جا کے رہ لیں گے۔ انگریز جواب دیتے ہیں کہ بھاگ جاؤ یہاں سے، یہ کیا کم ہے کہ میں نے تمہاری عورتوں کے جسم سے کپڑے نہیں اتارے، ورنہ میں تمہاری عورتوں کو بھی ننگا کر کے نکال سکتا ہوں، یہ کیا کم ہے جو میں نے کپڑے نہیں اتارے تمہاری عورتوں کے، نکلو یہاں سے۔ یہ قربانیاں دی ہیں مسلمانوں نے اس دیش کی خاطر۔ اس لیے دیش آزاد ہونے کے بعد ایک مرتبہ جواہر لال نہرو سادے پور گئے، وہاں پہنچے، اور وہاں پہنچنے کے بعد انہوں نے تمام لوگوں کے سامنے ایک بات کہی تھی کہ دیش کی آزادی کی خاطر علماء سادے پور نے جو قربانیاں دی ہیں، ترازو کے ایک پلے میں ان علماء سادے پور کی قربانیوں کو رکھ دیا جائے اور ترازو کے دوسرے پلے میں پورے ہندوستان کے لوگوں کی قربانیوں کو رکھ دیا جائے، تب بھی علماء سادے پور کی قربانی زیادہ نکلے گی۔ یہ سب کب ہو رہا ہے؟ یہ جب ہو رہا ہے جب ابھی 1857 نہیں آئی۔ آج دیش کا اتہاس اور آزادی کی بات جب کی جاتی ہے تو سب سے پہلے یہ بتایا جاتا ہے کہ ہمارے دیش کے اندر جنگ آزادی کی پہلی لڑائی 1857 میں ہوئی، یہی تو بتاتے ہیں نا، ابھی 1857 نہیں آیا اور اتنا سب کچھ ہو گیا، یہ نہیں بتایا جاتا۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ جتنا جو کچھ ہوا اور انگریزوں نے جتنے ظلم کیے، جتنا مارا، اور جن لوگوں نے، جن بادشاہوں نے انگریزوں کو بھگانے کی کوشش کی، ان سے لڑے، وہ تمام کے تمام مسلمان تھے۔ تو میرے بھائیو، اس دیش کا اتہاس جاننے کی کوشش کرو، مسلمانوں نے اس دیش کی خاطر کیا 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 ہے، کیا کیا قربانیاں دی ہیں، وہ جاننے کی کوشش کرو، اس کو جانو۔ یہ معاملہ چلتا رہا یہاں تک کہ 1857 آ گئے، جہاں سے آزادی کی تعلق سے بتایا جاتا ہے کہ یہاں سے لڑائی شروع ہوئی آزادی، 1857۔ دیش کے الگ الگ جگہوں سے یہ خبریں مل رہی تھیں کہ انگریز جو کارتوس بناتے ہیں ان کارتوسوں کو منہ سے کھولا جاتا ہے اور اس کارتوس کا جو ڈھکن ہے اس کے اندر گائے کی اور سور کی چربی ملائی جاتی ہے۔ اب گائے جو ہے وہ ہمارے ہندو بھائیوں کے یہاں متبرک جانور ہے، اور سور جو ہے وہ مسلمانوں کی حرام ہے، اور اس کی چربی کو منہ سے کھولنا تو نہ یہ ہمارے غیر مسلم بھائی برداشت کر سکتے ہیں اور نہ یہ مسلمان برداشت کر سکتے ہیں۔ تو یہ ایک عجیب سی ہلچل سی مچ رہی تھی میرٹھ کے اندر اس وقت، 1857 کی بات بتا رہا ہوں، میرٹھ کے اندر اس وقت 1857 میں انگریزوں کا سب سے بڑا توپ خانہ تھا، وہاں سب سے زیادہ ان لوگوں کا اسلحہ بنتا تھا۔ 6 مئی 1857 میں میرٹھ کے اندر پریڈ چل رہی تھی اور ہندو اور مسلمان دونوں سپاہی جو انگریزوں کی فوج میں بھرتی تھے وہ پریڈ کر رہے تھے۔ تقریباً 90 سپاہی تھے، 90 لوگ تھے ہندو اور مسلمان دونوں ملا کر۔ حکم یہ ہوا کہ یہ جو کارتوس ہے اس کو منہ سے کھولو، تو ہندو بھائیوں نے بھی منع کر دیا، ہندو سپاہیوں نے بھی کہ ہم نہیں کھول سکتے، مسلمانوں نے بھی منع کر دیا کہ ہم نہیں کھول سکتے۔ کیوں نہیں کھول سکتے؟ کہا کہ اس میں ایسی ایسی چیزیں ملا دی گئی ہیں جو ہمارے بھی دھرم کے خلاف ہیں، ان کے بھی دھرم کے خلاف ہیں، ہم نہیں کر سکتے۔ انگریزوں کو غصہ آیا، 6 مئی 1857 میں 85 سپاہیوں نے منع کر دیا کھولنے کے لیے، 5 لوگوں نے کھول دیا کہ چلو ٹھیک ہے میں کھول دیتا ہوں۔ 85 لوگوں نے منع کیا، ان 85 لوگوں میں 49 لوگ مسلمان تھے اور 36 لوگ غیر مسلم تھے، ہندو بھائی تھے، ہندو سپاہی تھے، 85 لوگ۔ انگریزوں نے
سب کے سامنے ان 85 لوگوں کے کپڑے اتروائے، سب کے سامنے ان کو ننگا کیا، اور سارے کے سارے لوگوں کو 10-10 سال کی سزا سنا دی کہ چلو سب کو 10-10 سال کی سزا، اور سب کو اٹھا کے جیل میں بند کر دیا گیا۔ جب یہ واقعہ میرٹھ کے اندر ہوا تو پورے دیش کے اندر ہنگامہ ہو گیا کہ اب تو پانی سر کے اوپر چڑھ رہا ہے۔ تو اب کیا کیا، 6 مئی کو یہ واقعہ ہوا، 3 دن کے بعد، 4 دن کے بعد جب 10 مئی آئی تو میرٹھ کے لوگوں نے آپس میں مل کر اس جیل کے اوپر حملہ کر دیا جہاں پر ان فوجیوں کو، ان سپاہیوں کو گرفتار کر لیا گیا تھا، رکھ دیا گیا تھا۔ 10 مئی کو 1857 میں اس کے اوپر حملہ کیا سارے لوگوں نے مل کر، اور جتنے بھی وہاں ہندو سپاہی، مسلمان سپاہی جتنے بھی اس کے اندر تھے، 85 کے 85 سب کو چھڑا لائے، اور ان کے علاوہ بھی 800 ہندوستانی وہاں پر قید تھے ان کو بھی چھڑا کر وہاں سے لے آئے، اور جو انگریز ملے ان کو مار دیا، جو انگریز سپاہی ملے ان کو مار دیا، جو چوکیاں ملی چوکیاں جلا دی۔ اب لے تو آئے لیکن اب کریں کیا، بغاوت تو کر دی لیکن اب جائیں کہاں، تو سوچنے لگے کہ دلی چلتے ہیں، دلی میں بہادر شاہ ظفر کی حکومت ہے، وہیں کچھ کام ہوگا۔ اب یہ میرٹھ سے نکلے تو جو لوگ میرٹھ گئے ہیں یا دلی گئے ہیں وہ جانتے ہیں کہ میرٹھ سے دلی کی دوری کوئی زیادہ نہیں ہے، قریب ہی میں ہے میرٹھ اور دلی دونوں۔ اب یہ میرٹھ سے نکلے، دلی پہنچے اور بہادر شاہ ظفر کے پاس پہنچے اور بتایا کہ ہم ایسے ایسے کام کر کے آئے ہیں، اب آپ کا سہارا چاہیے، آپ ساتھ دو گے تو ان کے خلاف لڑیں گے، آپ ہمارے بادشاہ ہو۔ بہادر شاہ ظفر نے کہا میں اب بوڑھا ہو گیا ہوں اور میں اب بادشاہ کہاں ہوں، بادشاہت تو ہمارے یہاں سے 100 سال پہلے ہی ختم ہو چکی ہے، میں تو نام کا بادشاہ ہوں، میں کیا کر سکتا ہوں۔ کہا کہ نہیں آپ ہمارا ساتھ دیجیے، ہم لوگ کریں گے۔ کہا ٹھیک ہے ہم تمہارا ساتھ دینے کے لیے تھے، منع نہیں کیا بہادر شاہ ظفر نے، کہا ہم تمہارا ساتھ دینے کے لیے تیار ہیں۔ بہادر شاہ ظفر نے ساتھ دیا، انگریزوں کو جب معلوم ہوا انہوں نے پوری دلی کو گھیر لیا، کشمیری گیٹ، اجمیری گیٹ، دہلی گیٹ، ترکمان گیٹ، یہ جو جتنے گیٹ ہیں دلی کے اندر سب پہ پہرا لگا دیا، نہ کوئی اندر جا سکتا ہے نہ باہر آ سکتا ہے، پورا گھیر لیا انگریزوں نے۔ اور گھیرنے کے بعد 4 مہینے تک نہ کسی کو اندر جانے دیا نہ کسی کو باہر آنے دیا۔ جب اندر کا غلہ، پانی، یہ وہ ساری چیزیں ختم ہو گئیں، لوگ پریشان ہو گئے، تو آخر کیا کرتے، ہتھیار ڈال دیے، کیونکہ نہ ان کے پاس میں اتنا غلہ تھا نہ ان کے پاس میں اتنا ہتھیار تھا جو انگریزوں سے لڑ سکے، ہتھیار ڈال دیے۔ 4 مہینے کے بعد 20 ستمبر 1857 میں انگریز دہلی کے اندر چلے گئے اور وہاں پہ جا کر انہوں نے 27,000 لوگوں کو پھانسی پہ لٹکا دیا۔ چاندنی چوک ہی نہیں، دلی کے الگ الگ چوراہوں کے اوپر بھی انہوں نے سولیاں بنائی اور 27,000 دہلی کے مسلمانوں کو انہوں نے پھانسی پہ چڑھا دیا، اور کتنے مسلمانوں کو پکڑ کر توپ کے منہ پہ باندھ کے گولا داغ دیا، عورتوں کی عزت لوٹی، تخت طاؤس لوٹا جس پہ شاہ جہاں بادشاہ بیٹھا تھا، اور کوہ نور ہیرا لوٹا جو آج بھی دنیا کے لیے ایک انمول ہیرا ہے۔ سب لوٹ لاٹ کے یہاں سے سب ان لوگوں نے انگلینڈ بھیجا، لندن بھیجا۔ جب ان لوگوں نے اتنی تباہی مچائی تو ایک فتویٰ 1803 میں نکالا تھا شاہ عبد العزیز محدث دہلوی رحمتہ اللہ علیہ نے کہ انگریزوں کے خلاف لڑنا ضروری ہے۔ اب پھر جب انہوں نے تباہی مچائی 1857 کے اندر تو دلی کے 30 بڑے بڑے علماء اکرام نے پھر سے فتویٰ نکالا جس میں سید نذیر حسین محدث دہلوی رحمتہ اللہ علیہ، قاسم نانوتوی، فضل حق خیر آبادی وغیرہ وغیرہ وغیرہ، اس طریقے کے 30 علماء اکرام شامل تھے جن کے سائن تھے کہ اب ان سے لڑنا ضروری ہو گیا ہے۔ دوسرا فتویٰ نکلا انگریزوں کے خلاف لڑائی کا، یہ تو انہوں نے دلی کے لوگوں کے ساتھ میں حال کیا۔ اب بہادر شاہ ظفر کا کیا ہوا؟ بہادر شاہ ظفر نے جب یہ دیکھا کہ 4 مہینے تک تو معاملہ ٹکا رہا، رکا رہا، لیکن 4 مہینے کے بعد اب ان لوگوں نے حملہ کر دیا ہے اور قتل و غارت گری کر رہے ہیں دہلی کے اندر،
اور مغلیہ جھنڈا لال قلعے سے ہٹا کر انگریزوں نے اپنا جھنڈا برطانیہ کا جھنڈا وہاں پہ لگا دیا ہے اور اس طریقے سے پورا مال لوٹ لوٹ کے لے کے جا رہے ہیں. بہادر شاہ ظفر لال قلعے سے اپنے نکل کر بھاگے اور ہمایوں کے مقبرے میں جا کے چھپ گئے. کچھ دنوں تک ہمایوں کے مقبرے میں بہادر شاہ ظفر چھپے رہے. انگریزوں نے پھر ان کو وہاں سے گرفتار کیا, ان کو اور ان کے بیٹوں کو, بہادر شاہ ظفر کے بیٹوں کو, اور 2 مہینے دہلی کے اندر مقدمہ چلا بہادر شاہ ظفر کے اوپر. اور خونی دروازے کے پاس بہادر شاہ ظفر کی آنکھوں کے سامنے انگریزوں نے بہادر شاہ ظفر کے 4 بیٹوں کو گولی ماری, ان کو مار دیا. اور بہادر شاہ ظفر کے خلاف یہ فیصلہ ہوا کہ ان کو ہندوستان سے نکال دیا جائے. تو ان کو وہاں سے رنگون, یعنی برما, جس کو ابھی برما کہتے ہیں, وہاں سے رنگون اور برما ان کو بھیج دیا گیا اور وہاں کی جیل میں ان کو بند کیا گیا, رنگون اور برما میں بھیجا گیا. وہ وہاں پہ جا کے پھر انہوں نے ایک بہت ہی مشہور غزل لکھی تھی, وہ نظم لکھی تھی, وہ بہت مشہور ہے. ہاں ہاں وہی وہ شعر, اس کا آخری شعر ہے جو آپ بول رہے ہیں. تو وہ جو ہے وہ بڑی مشہور غزل ہے کہ وہ کیسے ہے اس کا, عمر دراز مانگ کے لائے تھے 4 دن 2 آرزو میں کٹ گئے 2 انتظار میں, کتنا ہے بدنصیب ظفر دفن کے لیے, 2 گز زمین بھی نہ ملی کوئے یار میں. اس طریقے سے اس کے شعر ہیں, اس کی آخری غزل تھی یہ بہادر شاہ ظفر کی. پھر وہ وہیں پہ ختم ہو گیا. تو اس طریقے سے 1857 جب آئی تو پورے ملک کے اوپر ہندوستان کے اوپر انگریزوں کا قبضہ تھا, پورے ملک کے اوپر. اور 1857 سے پہلے جتنی بار بھی لڑائی ہوئی, جتنی بار بھی جنگیں ہوئی, جن لوگوں نے بھی انگریزوں کے خلاف تحریکیں اٹھائی, ٹوٹل مسلمان. 1857 کے بعد جب ان لوگوں کے ظلم حد سے زیادہ گزر گئے تو پورا ہندوستان ان کے خلاف اٹھ کے کھڑا ہو گیا. اور پھر جگہ جگہ پر ان کو مارو, ان کو بھگاؤ. جب اس طریقے کے معاملے ہوئے تو پھر انگریزوں نے اور بھی ظلم ستم کرنا شروع کر دیا. لیکن میں بتا یہ نہیں رہا ہوں کہ انہوں نے کیا کیا, میں بتا یہ رہا ہوں کہ جب انہوں نے کیا تو ان انگریزوں کو بھگانے کی خاطر اپنی دیش کے لیے, دیش کی خاطر مسلمانوں نے کیا کیا. شاہجہاں پور آپ کا علاقہ, اشفاق اللہ خان یہیں کے تھے نا, شاہجہاں پور کے, ان کو گرفتار کیا گیا, پھانسی کی سزا سنا دی گئی. پھانسی کی جب سزا سنائی گئی انگریز نے کہا, انگریز افسر نے, کوئی آخری خواہش, کوئی آخری خواہش ہے آپ کی تو بتائیے. اشفاق اللہ خان نے جواب دیا, آخری خواہش میری یہ ہے, کہاں پر ہیں, انڈمان نکوبار میں ہیں, کالے پانی کی سزا جہاں دی جاتی ہے وہاں پر ہیں. جج پوچھ رہا ہے کوئی آخری خواہش ہو تو بتاؤ, جواب دیتے ہیں کہ میری آخری خواہش یہ ہے کہ میرے وطن کی مٹی میرے کفن میں رکھ دی جائے. پھانسی کی سزا دی گئی, شاہجہاں پور سے مٹی منگوائی گئی اور ان کے کفن کے اندر رکھی گئی. مسلمان کبھی پیچھے نہیں ہٹا, اس دیش کی خاطر جان دینے کے لیے, اس دیش کی خاطر مال دینے کے لیے مسلمان کبھی پیچھے نہیں ہٹا. گاندھی جی آندولن کر رہے تھے, ڈانڈی نمک والا, نمک والا جو آندولن ہوا تھا نا, ڈانڈی نمک, گاندھی جی آندولن کر رہے تھے, کہا میرا ساتھ کون دے گا. کتنے مسلمان اٹھ کے کھڑے ہو گئے, کتنے مسلمان اٹھ کے کھڑے ہو گئے, ہم دیں گے آپ کا ساتھ. ایک پترکار آیا, اس نے گاندھی جی سے کہا کہ یہ بتائیے کہ اگر آپ مار دیے جائیں اس آندولن میں یا گرفتار کر لیے جائیں تو آپ کے بعد کون کرسی سنبھالے گا. جانتے ہو گاندھی جی نے کیا کہا تھا, کہ اگر مجھے کچھ ہو جائے اس آندولن کے اندر تو میرے بعد میر عباس طیب میری جگہ لے گا, میری کرسی سنبھالے گا. ابھی کون ہے میر عباس طیب, یہ بھی تو مسلمان ہے. 1919 کے اندر امرتسر کے اندر جلیان والا باغ کے اندر 3000 بے قصور لوگوں کو انگریزوں نے مار دیا, یہ واقعہ بہت مشہور ہے. لیکن کیا آپ کو پتا ہے کیرلا کے اندر ایک علاقہ ہے
وہاں کے لوگوں کو موپلا مسلمان کہا جاتا ہے. اچھا ایک چیز میں آپ کو اور بتاؤں, یہاں پر انگریز ہمارے ملک میں تجارت کرنے آئے تھے, بزنس کرنے آئے تھے, پھر انہوں نے ہمارے ملک کو غلام بنایا اور ہمارے ملک کے اندر ان لوگوں نے قتل و غارت کی, غری کی اور لوٹا اور سامان لوٹ لوٹ کے یہاں سے لے گئے. عرب کے لوگ بھی پانی کے جہازوں پر گھوڑے اور کھجوریں اور دوسری چیزیں لاد لاد کر ہندوستان آتے تھے, یہاں تجارت کرتے تھے, یہاں سے گرم مسالے اور کپڑے لے کر پھر وہ وہاں جاتے تھے تجارت کرتے تھے. برسوں انہوں نے تجارت کی ہے لیکن کبھی دیش کو لوٹا نہیں. یہ فرق ہے عرب کے تاجروں میں اور ان انگریزوں میں, انہوں نے کبھی لوٹا نہیں. اور کچھ عرب کے لوگوں کو تو ہندوستان اتنا اچھا لگا کہ وہ کیرلا کے علاقے میں رہنے لگے, اور وہاں جو رہتے ہیں مسلمان آج بھی ان مسلمانوں کو موپلا مسلمان کہا جاتا ہے. اور میں بتا یہ رہا تھا کہ 3000 بے قصور لوگوں کو انگریزوں نے جلیان والا باغ میں مارا 1919 میں امرتسر کے اندر, وہ سب کو پتا ہے. لیکن انہی موپلا مسلمان 4500 موپلا مسلمانوں کو ایک ساتھ انگریزوں نے مارا, وہ کسی کو نہیں پتا. اور 150 مسلمان جو بچ گئے ان کو مال گاڑی کے ڈبوں میں لادا اور کیرلا کے اس علاقے سے مدراس لے کر آئے, چنئی مدراس لے کر آئے. پہلے کی مال گاڑیاں چھوٹی ہوتی تھیں, چلتی بھی دھیرے دھیرے تھیں. تاریخوں میں لکھا ہے کہ ایک ڈبے کے اندر مشکل سے 40 آدمی آ سکتے تھے, ایک ڈبے جس کے اندر 40 آدمی آ سکتے تھے ان انگریزوں نے 150 آدمی گھسیڑ دیا. ٹوٹل 150 آدمیوں کو مسلمانوں کو اس ڈبے کے اندر ڈال دیا. اور 2.5 دن میں وہ گاڑی دھیمے بھی چلتی تھی, آپ کو پتا ہوگا شاید, وہ گاڑی دھیمے, پہلے ٹرین بھی دھیمے دھیمے چلتی تھی, اتنی تیز نہیں چلتی تھی. 2.5 دن میں مدراس پہنچے بھوکے پیاسے, وہ اندر بند ہیں. جب وہ مال گاڑی کا ڈبا کھولا گیا تو 70 مسلمان مر چکے. کیا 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 ہے اس دیش کی خاطر مسلمانوں نے, میں کہاں تک بتاؤں آپ کو. میں بتا یہ رہا تھا, گاندھی جی نے ایک آواز لگائی کہ آج سے ودیشی مال کوئی استعمال نہیں کرے گا, ودیشی چیزوں کا بائیکاٹ کیا گاندھی جی نے. جانتے ہو اس آواز کو, گاندھی جی کی اس آواز کو پورے دیش میں پہنچانے کے لیے گاندھی جی کے ساتھ سب سے زیادہ اگر کسی نے محنت کی تو وہ مولانا ابوالکلام آزاد. گاندھی جی پورے دیش کے اندر گھومے کہ انگریزوں کے خلاف ہندو مسلم اتحاد ہونا چاہیے, اور جانتے ہو ان گاندھی جی کے ساتھ میں سب سے زیادہ پورے ہندوستان کے اندر اگر کوئی گھوما تو مولانا محمد علی جوہر اور مولانا شوکت علی رامپوری تھے. انگریزوں کے خلاف جب نمک کی بات آئی, ڈانڈی نمک, ہم اپنا نمک خود پیدا کریں گے, ان کا نہیں کھائیں گے, نمک آندولن ہوا. جانتے ہو گاندھی جی کا سب سے زیادہ ساتھ کس نے دیا؟ خان عبد الغفار خان. پڑھا تو ہوگا نا کہیں نہ کہیں, اب یاد آ رہا ہوگا کہ ہاں یہ تو پڑھا تھا ہم نے, یہ تو نہیں پڑھا تھا تو سنا تھا, اب یاد آ رہا ہوگا. سب نام جو میں بتا رہا ہوں نا اب یاد آ رہے ہوں گے. تو خان عبد الغفار خان, یہ پٹھان آدمی, لمبا چوڑا آدمی, اور اس کے ساتھ تقریباً 250 پٹھان گاندھی جی کے ساتھ میں کھڑے ہوئے. انگریز آئے, اچھا گاندھی جی کا معاملہ یہ تھا اہنسا, وہ ڈنڈا ماریں, لاٹھی ماریں, گولی ماریں, آپ نہیں کچھ کہہ سکتے. اگر آپ گاندھی جی کی اس بات سے ایگری ہیں تو آپ گاندھی جی کا ساتھ دیجئے, ورنہ انہیں کسی کی ضرورت نہیں. اہنسا, ہنسا نہیں ہونا چاہیے, اہنسا ہونا چاہیے. اب کہاں خان عبد الغفار خان, افغانستان کے رہنے والے, اور کہاں اہنسا. لیکن جب گاندھی جی نے کہا کہ دیش کی خاطر آؤ تو آ گئے ان کا ساتھ دینے کے لیے. انگریز آئے, بھگانا شروع کیا کہ چلو بھاگو یہاں سے, آندولن ختم کرو. نہیں جائیں گے, سینا تان کے یوں کھڑے ہو گئے. انگریزوں نے گولیاں تان لی, سامنے سے نہیں ہٹے. انگریز کہنے لگے کہ تم لوگ سامنے سے ہٹتے کیوں نہیں,
اور اگر نہیں ہٹنا ہے تو تم لوگ اپنے ہتھیار کیوں نہیں اٹھاتے؟ کہا ہٹیں گے اس لیے نہیں کہ میرے دیش کی بات ہے، اور ہتھیار اس لیے نہیں اٹھائیں گے کہ گاندھی جی نے منع کیا. تاریخ کی کتابیں اٹھا کر دیکھو، انگریزوں نے گولیاں چلائی، 207 پٹھان وہیں پہ مار دیے گئے، لیکن چھوڑ کے بھاگنا گوارا نہیں کیا. اور اسی آندولن کے اندر خان عبد الغفار خان کے بھی گولی لگی، 6 یا 7 گولیاں، اور وہ بھی اسی آندولن کے اندر مار دیے گئے. اور پھر ان کے مرنے کے کئی سال کے بعد میں بھارت رتن کا جو پرسکار ہوتا ہے، جو ہندوستان کا سب سے بڑا ایوارڈ ہے، بھارت رتن وہ خان عبد الغفار خان کے گھر والوں کو دیا گیا. یہ سب حقیقتیں ہیں میرے بھائیوں، یہ سب سچائی ہے تمہارے دیش کی، یہ سب سچائی ہے مسلمانوں کی جو انہوں نے اپنی دیش کے لیے کیا. ستیاگرہ آندولن چل رہا تھا، نام سنا ہے نا، یہ سب ستیاگرہ آندولن چل رہا تھا. ستیاگرہ آندولن کے اندر گاندھی جی بہار میں تھے، موتیہاری ایک جگہ ہے بہار میں، گاندھی جی وہاں پر تھے. تو وہاں موتیہاری بہار میں ایک آدمی تھا مسلمان، بننے میاں اس کا نام تاریخ میں لکھا ہوا ہے، بننے میاں. اس کو ذمہ داری یہ دی گئی کہ تم گاندھی جی کو کھانا کھلاؤ گے، گاندھی جی کو تم کھانا کھلاؤ گے، یہ ذمہ داری اس کو دی گئی. انگریزوں کو جب یہ پتا چلا کہ اس کو یہ ذمہ داری دی گئی ہے کھانا کھلانے کی، انگریز اس کے گھر پہ گئے اور اس کی بیوی اس کے بچے سب کو گرفتار کر لیا، اور کہا کہ گاندھی جی کے کھانے میں جب تک تو زہر نہیں ملائے گا تب تک تیرے بیوی بچوں کو نہیں چھوڑیں گے، اور جتنا تو دیر کرے گا، جیسے ایک ٹائم کے کھانے میں اگر تو نے نہیں ملایا تو تیرا ایک بچہ مار دیں گے، دوسرا ٹائم اگر آ گیا اس میں نہیں ملایا تو دوسرے بچے کو مار دیں گے، بیوی کو مار دیں گے، اور اگر ان کی جان کی سلامتی چاہتا ہے تو کھانے میں زہر ملا. تاریخ گواہ ہے، ایک ایک کر کے سارے بچے اس بننے میاں نام کے آدمی نے دیش کی خاطر قربان کر دیے، لیکن گاندھی جی کے کھانے میں نمک زہر ملانا گوارا نہیں کیا. یہ سب تاریخیں ہیں ہماری میرے بھائیوں. ڈاکٹر تارا چند نے کتاب لکھی ہے تحریک آزادی ہند، یہ کتاب کہیں مل جائے تو پڑھنا اس کو، اور وہ جعفر تھانیسری رحمت اللہ علیہ کی کتاب، کیا نام ہے اس کا، کالا پانی، اگر وہ کہیں مل جائے تو اس کو بھی پڑھ لینا. ڈاکٹر تارا چند نے اپنی کتاب کے اندر لکھا ہے کہ جنگ آزادی کے اندر تمام مسلمانوں کی تو بات چھوڑو، تمام مسلمانوں کی بات چھوڑو، صرف عالموں کی اگر بات کی جائے تو کم سے کم 5 لاکھ علماء اہل حدیث صرف شہید، 5 لاکھ علماء اہل حدیث، باقی اور کتنے علماء شہید ہوئے ان کی الگ بات ہے، پھر باقی مسلمان کتنے ہوئے ان کی الگ بات ہے. تو اس لیے میرے بھائیوں، میں اتنی دیر سے آپ لوگوں کو بتا یہ رہا ہوں کہ اس دیش کی خاطر ہم لوگوں نے بہت قربانیاں دی ہیں. آج معاملہ کیا ہے، نوجوانوں کو بچوں کو میں سمجھتا ہوں کہ شاید 2 یا 3 نام یاد ہوں گے، آزادی کی لڑائی میں کون مسلمان تھے، مولانا ابوالکلام آزاد، ان کے علاوہ کون تھے، خاموش، نہیں پتا. تو میرے بھائیوں، یہ سارے لوگ جنہوں نے اتنا کام کیا، یحییٰ علی صادق پوری، ولایت علی، عنایت علی، جعفر تھانیسری، مولانا محمد علی جوہر، مولانا ابوالکلام آزاد، ثناء اللہ امرتسری، مولانا محمد جوناگڑی، ابراہیم میر سیال کوٹی، داؤد غزنوی، کتنے ایسے لوگ ہیں، ابوالقاسم سے بنارسی، کتنے ایسے لوگ ہیں جو اس آزادی کی جنگ میں شامل ہوئے، اور یہ تمام کے تمام مسلمان تھے. اس لیے مہینہ وہی چل رہا ہے، کچھ دنوں کے بعد میں پھر جشن بھی منایا جائے گا دیش کی آزادی کا، تو کم سے کم ہم لوگوں کو وہ باتیں معلوم ہونا چاہیے، وہ چیزیں معلوم ہونا چاہیے کہ بھائی ہم نے بھی دیش کی خاطر بڑی قربانیاں دی، ہمارے آبا و اجداد نے بھی اس دیش کی خاطر بڑی قربانیاں دی ہیں، بہت ستایا گیا، بہت تکلیفیں دی گئیں، کالے پانی کی سزائیں ہوئیں، پھانسیوں پہ لٹکائے گئے،
ایک ایک دن میں 27,000 مسلمانوں کو پھانسیاں دی گئیں، 4,500 لوگوں کو گولیوں سے اڑا دیا گیا، توپ کے منہ پہ رکھ کے باندھ دیا گیا، مسلمانوں نے اس دیش کی خاطر کیا۔ تو میں بتا یہ رہا تھا کہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارا جو دیش آزاد ہوا ہے وہ کچھ دنوں کی لڑائی ہوئی اور کچھ چیزیں ہوئیں اور اس کے بعد میں دیش آزاد ہو گیا۔ ایسا نہیں ہے میرے بھائیوں، 200 سال تک یہ پریشانیاں ہمارے دیش کے لوگوں نے جھیلی ہیں، مسلمانوں نے جھیلی ہیں، غیر مسلموں نے جھیلی ہیں، ہندو بھائیوں نے جھیلی ہیں، اور سارے لوگوں نے مل کر پھر لڑائیاں کی ہیں، تب جا کے ہمارا یہ دیش آزاد ہوا۔ تو دیش کی تاریخ ہمیں معلوم ہونا چاہیے، ہمارے اپنے بزرگوں کی تاریخ ہمیں معلوم ہونا چاہیے، ہمارے اپنے آبا و اجداد کی تاریخ معلوم ہونا چاہیے۔ تو یہ چیزیں آپ ایسی کتابیں لیجئے، ایسے لٹریچر لیجئے، ایسی چیزوں کو لیجئے، پڑھیے، تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ اس دیش کی خاطر مسلمان بھی کسی دوسرے سے پیچھے نہیں رہے، انگریزوں سے لڑنے میں، انگریزوں کو بھگانے میں، اپنی جان دینے میں، اپنی جان کی قربانی دینے میں پیچھے نہیں ہے کسی سے۔ کو سمجھ میں آیا؟ یہ اتنی باتیں جو ہندوستان کے اتہاس کے تعلق سے، دیش کی آزادی کے تعلق سے جو میں نے لوگوں کو بتائی ہیں، تو کچھ سمجھ میں آئی آپ لوگوں کو؟ ہاں، تو یہ باتیں اپنے دماغ میں رکھیے، دوسروں کو بھی بتائیے، گھر والوں کو بھی بتائیے، اور کہیں پر اگر کبھی اس طریقے کی بات نکل آئے تو اپنے دوستوں کو، اپنے بھائیوں کو اور دوسرے لوگوں کو بھی بتانے کی کوشش کیجیے۔ یہ چند باتیں مجھے آپ اس درس کے اندر آپ لوگوں کو بتانا تھی۔ اللہ تعالی ہم تمام لوگوں کو نیک عمل کی توفیق دے، قرآن و حدیث کو سمجھنے کی، اس پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس وقت جو ہمارے دیش کے اوپر طرح طرح کے خطرے منڈلا رہے ہیں، اللہ رب العالمین ہمارے دیش کی حفاظت فرمائے۔ اللہ